नापने निकले हो तो अरे हाथ रख लो सर पे वरना टोपियां उड़ जाएंगी। हाथ रख लो सर पे वरना टोपियां उड़ जाएंगी। आप हजरात बहुत खामोशी के साथ कलाम आला हज़रत और मनक़बत गौस आज़म आप समाअत कर रहे थे। देखिए हजरात, एक मालिक के घर में एक नौकर रहता था। मालिक ने नौकर से कहा कि जब भी मैं तुम्हें किसी काम के लिए कहा करूं तो तुम एक काम की बजाय दो काम किया करो। कहा क्या मतलब? कहा जब मैं तुमसे कुर्ता मंगवाया करूं तो साथ में जुब्बा भी लेकर आया करो। ऐसा ही हुआ। मालिक ने कहा कि जाओ जुब्बा लेकर आओ, तो वो जुब्बा भी लेकर आया करता था और कुर्ता भी साथ में लेकर आया करता था। बरदरान मिल्लत इस्लामिया, मालिक ने कहा जब भी मैं तुमसे किसी काम के लिए कहूं तो एक काम की बजाय दो काम किया करो। कहा क्या मतलब? कहा कुर्ता मंगवाऊं तो जुब्बा भी लाओ, जूता मंगवाऊं तो चप्पल भी लाओ, छुरी मंगवाऊं तो तलवार भी लाओ, साफा मंगवाऊं तो टोपी भी लाओ। एक दिन मालिक बीमार पड़ गया। मालिक ने कहा जाओ डॉक्टर को बुला के लाओ, तो वो डॉक्टर को भी बुला के लाता है और साथ में कफन काटने वाले को भी बुला के लाता है। तो हजरात, मैं नहीं चाहता कि यहाँ पर ऐसे लोग पाए जाएं और खामोशी इख्तियार करें। हजरात, अब आपके सामने खतीब हिंदुस्तान हजरत अल्लामा उस्ताद मोहतरम हजरत मुफ्ती इलियास नूरी साहब क़िबला का खिताब होगा। अब आप हजरात बेदारी के साथ अपने हाथों को बुलंद कर लें और बुलंद आवाज से नारा लगाएं, नारे तकबीर। आपके सामने ऐसे खतीब आ रहे हैं कि खिताबत जिसकी सुनते हो फरिश्ते आसमानों में, कहिए सुभान अल्लाह। खिताबत जिसकी सुनते हो फरिश्ते आसमानों में, हो जिसका नाम सारी खानकाहों आसमानों में। और मुकर्रिर कोई भी ऐसा बड़ी मुश्किल से मिलता है, मुकर्रिर कोई भी ऐसा बड़ी मुश्किल से मिलता है। मशक्कत करनी पड़ती है बहुत इल्मी खजानों में। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, फैज़ाने गौसे आज़म, फैज़ाने ख्वाजा गरीब नवाज हज़रत अल्लामा मुफ्ती इलियास नूरी साहब क़िबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। मिंबर नूर पर तशरीफ़ फरमा आलिम बावक़ार हज़रत अल्लामा मौलाना शफ़ीक़ साहब क़िबला, वहीं पर एक दूसरे आलिम साहब, शायर साहब व मोहतरम तलबा-ए किराम व मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, पर्दा नशीन ख़वातीन इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू। जो हजरात पीछे खड़े हैं थोड़ा सा आगे आ जाए, आगे आ जाइए। वो बैठे हैं जो पीछे, उनसे कह रहा हूँ आइए, आगे आ जाइए, थोड़ा थोड़ा आगे आ जाइए। बंद कर भाई। अरे क्या बंद कर? बंद हो गई, बंद हो गई, बंद अब नहीं चल रही। बड़ी अच्छी अच्छी तकरीरें आप हजरात ने मुझसे पेशतर समाअत की। चंद कलाम अभी जो पढ़े गए बड़े अच्छे अंदाज में, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शाहिद बरेलवी साहब और ये हमारे अजीज़ मोहम्मद फैज़ान रज़ा सल्लल्लाहु से आपने बेहतरीन अंदाज में कलाम समाअत किया। इन दोनों से पेशतर आपने बड़ी अच्छे लबो लहजे में बेहतरीन तकरीर 10 मिनट में समाअत की। बड़ी अच्छी तकरीर थी, अच्छा लबो लहजा, मुझे भी अच्छा लग रहा था, लेकिन उन्होंने कुछ ख्याल किया, इसलिए अल्लामा शफ़ीक़ साहब ने अपनी गुफ्तगू 10 मिनट के अंदर मुकम्मल कर दी और बड़ा अच्छा पैगाम दिया। ये बड़े अच्छे खतीब की पहचान है, कम वक्त में बहुत ज़्यादा मग़ज़ पेश करना, काम की बातों को पेश कर देना एक बड़े खतीब और एक होनहार आलिम दीन की पहचान है। मुझे भी 2-2.5 घंटे से बड़े बड़े अलक़ाबात से नवाजा जा रहा है। छोटा सा आदमी, दरसगाही आदमी हूँ और बड़ी दूर से मैं भी आया। 8:30 बजे का तकरीबन मैं यहाँ पहुँच गया। ये
ہماری اور آپ کی کوئی کمی نہیں ہے، بلکہ جلسے ہوتے ہی اتنے وقت تک ہیں۔ ائمہ کرام ان کو خوب نوازنا چاہیے اور حق ہی ان کا ہے۔ ہم جہاں رہتے ہیں ہمیں وہاں نوازا جاتا ہے۔ تو میں نے خود کہا جتنے بھی ائمہ کرام ہیں، ہمارے علماء کرام ہیں، ان کو خوب پڑھوائیے، دل بھر کے پڑھوائیے۔ جو وقت ملے گا تھوڑا بہت انشاءاللہ تو کچھ گفتگو ہو جائے گی، اور آپ اگر ساتھ دیں گے تو کچھ میری تقریر ہو جائے گی، ورنہ اتنا ہی کافی ہے کہ علماء کے بیانات سن لیے گئے اور میرا بھی ذاکرین کی فہرست میں نام جو ہے وہ درج کر لیا جائے۔ امید قوی ہے اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو سلامت رکھے، ایمان کو سلامت رکھے، دینداری عطا فرمائے، پرہیزگاری بھی عطا فرمائے۔ یہ بھی دینداری کی علامت ہے، جہاں زمانہ سونے کی بات کرتا ہے وہاں یہ اللہ کے مختصر بندے اللہ کا ذکر کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کوئی لالچ نہیں ہے، کوئی لالچ نہیں ہے، فقط اس نیت سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے۔ کچھ کام کی باتیں میں انشاءاللہ آپ کی گوشے گزار کروں گا۔ یہ وقت تقریر کرنے کی، وقت اب سونے کا ہے، کیونکہ صبح فجر کی نماز بھی پڑھنا ہے، اللہ کی عبادت کرنا، اس کے بعد میں کام میں بھی لگنا ہے۔ اللہ نے دن کام کرنے کے لیے بنایا ہے، رات آرام کرنے کے لیے بنائی ہے، اور انہی 24 گھنٹے میں کچھ اوقات ایسے اللہ پاک نے مقرر فرما دیے جن وقتوں میں اللہ کی عبادت بھی کی جاتی ہے، تو لہذا اس کا بھی خیال کیا جائے۔ تو میں دیکھوں گا حضرات جو پیچھے ہیں اپنے پیارے آقا کی محبت میں، بڑے بڑے حضرات آگے آ جائیے تاکہ مجھے لگے کہ سننا چاہتے ہیں۔ کچھ دیر کے لیے میں حاضر ہوں، اس کے بعد میں صلاۃ و سلام ہو جائے گا انشاءاللہ۔ الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المعين المتين المبين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ غوث اعظم بمنی بی سر و سما مددی، قبلئی دی مددی، کعبہ ایما مددی، بگرداب بلا افتاد کشتی، مدد کن یا معین الدین چشتی، قادر یمنا رہے یا غوث اعظم بی زنم، دمز شیخ احمد رضا خان قطبی عالم بی زنم۔ آئیے حضرات اور آپ سب سے پہلے آقا نامدار مدینے کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار، شفیعی روز شمار، ہم سب کے آقا جناب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں محبت کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ عقیدت پیش کر لیجئے گا۔ پڑھیں بآواز بلند، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی ارشاد فرماتے ہیں، پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، یا رسول اللہ آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، اور دم نکل جانے کی جاہے آہ کی ناکھوں سے وہ، دم نکل جانے کی جاہے آہ کی ناکھوں سے وہ، ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے، اور وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو، وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے،
صدقے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا فرمایا ہے. یا رسول اللہ آپ ہی کے صدقے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی عطا فرمائی ہے, بندگی عطا فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں آپ ہی کے صدقے میں پیدا فرمایا ہے. اس کائنات کو آپ ہی کے صدقے میں پیدا فرمایا ہے. مگر یا رسول اللہ جب قیامت کا دن ہوگا, جب پریشانی کا عالم ہوگا, کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا, کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا. جب قیامت کا دن ہوگا, جب پریشانی کا عالم ہوگا, جب سختی کا عالم ہوگا, یہ احمد رضا گناہوں کے سمندر میں مختصر ہوگا. یا رسول اللہ وہ قیامت کا دن ہوگا کہ میرے رشتہ دار مجھے چھوڑ دیں گے, میرے رشتہ دار مجھے چھوڑ دیں گے, میرے قرابت دار مجھے چھوڑ دیں گے, میرے رشتہ دار مجھ سے دور ہو جائیں گے, قرابت دار مجھ سے دور ہو جائیں گے, خاندان والے مجھ سے دور ہو جائیں گے. وہ قیامت کا دن ہوگا جب میرا حقیقی بیٹا مجھے پہچاننے سے انکار کر دے گا, میرے دوست مجھ سے دور ہوں گے, میرے رشتہ دار مجھ سے دور ہوں گے. یا رسول اللہ قیامت کا دن جب کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا اور یہ احمد رضا گناہوں کے سمندر میں مختصر ہوگا. ایسے عالم میں اگر آپ کی ایک رحمت کا اشارہ ہو جائے گا تو احمد رضا جیسے لالوں کا بیڑا پار. عشق محبت, عشق محبت, پیار محبت, پیار محبت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. واہ واہ واہ, سبحان اللہ. نبی کا ذکر ہے, بے شک, اس نبی کا ذکر کرنے کے لیے آپ بیٹھے ہیں جس کے بارے میں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حشر تک ڈالیں گے ہم, بے شک. حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم, مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے, خاک ہو جائیں عدو چل کر مگر ہم تو رضا, دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے, دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے. حضرات محترم میں نے قرآن مقدس کی آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. خدا بند قدوس قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرما رہا ہے, میرا رب اعلان فرماتا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے ایک مثال ہے, ایک ایگزامپل ہے. اے لوگوں کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اگر ہم کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں, اگر ہم کامیابی کی منزل پر, اگر ہم کامیابی کی دہلیز پر قدم رکھنا چاہتے ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری دنیا بھی سنور جائے, ہماری آخرت بھی کامیاب ہو جائے, ہماری دنیا بھی اچھی ہو جائے اور ہماری اخروی زندگی بھی سدھر جائے, سنبھل جائے, تو اے لوگوں اب ہمیں کسی دنیا دار کے نقش قدم پر چلنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی بھی عہدے دار کے پیچھے چلنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کامیابی چاہتے ہو تو احمد مختار کے نقش قدم پر چلو, مدینے کے تاجدار کے نقش قدم پر چلو, پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کرو. اگر ہم نے احمد مختار مدینے کے تاجدار کی زندگی کو پڑھ لیا اور اس پر عمل کر لیا تو اللہ کی قسم ہماری دنیاوی زندگی بھی سنبھل جائے گی اور مرنے کے بعد ہماری آخرت بھی. بے شک. واہ واہ واہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. آج کا ماحول اب یہ ہے کہ انسان فقط دنیا کی رنگینیوں میں اپنی زندگی گزارنے کے لیے تیار ہو گیا ہے. حضرات محترم اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ دنیا میٹھی ہے, یہ دنیا جو ہے وہ ہری بھری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ دنیا میٹھی ہے, دنیا ہری بھری ہے. پیغمبر اسلام نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے تمہیں اپنا نائب بنایا ہے, فَيَنْظُرُ كَيْفَ تَعْمَلُونَ, تو اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے تم عمل کیسے کرتے ہو, پروردگار تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. حضرات محترم میں کچھ قیمتی باتیں آپ کے گوشے گزار کر کے اب رخصت ہونا چاہتا ہوں. حضرات محترم طرف کے ایک مرتبہ کہہ دیجئے گا سبحان اللہ. ارکان ملت اسلامیہ دل خوش ہو گیا. صاحب قنا نے آج اویس میاں صاحب نے جو آج نبی کا ذکر کرنے کے لیے ہم سب کو یہاں جمع کیا ہے, آپ کو بلایا ہے, ان کو بلایا ہے, ان کو بلایا ہے, علامہ صاحب کو بلایا ہے, یہ دوسرے عالم دین بیٹھے ہیں ان کو بلایا ہے, اور میں تقریباً 50 کلومیٹر دور قصبہ شاہی سے یہاں آیا ہوں, بن بلائے نہیں آیا ہوں, میں صاحب خانہ کی دعوت پر آیا ہوں, اس لیے آیا ہوں کہ بچے کی پیدائش ہوئی ہے, وہ بچہ
اللہ سبحان اللہ. بچے کی پیدائش ہوئی ہے, بے شک سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ اولاد دیتا ہے تو یہ اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت ہے, بے شک سبحان اللہ. نعمت کا اچھا استعمال کرو, اور جب اللہ نعمت دے تو اس نعمت پر اللہ کا شکریہ بھی ادا کرو, بے شک سبحان اللہ. ماشاء اللہ. شکریہ کا انداز ہوتا ہے یہ نہیں زبان سے روڈ پہ کھڑے ہو کر کہہ دیا اللہ کا شکر ہے, اللہ نے خوبصورت بیٹا دیا ہے. رات میں ناچ گانے کا انتظام ہوا, گانے بجانے کا انتظام ہوا, نئی نئی خرافات ہوتی ہے گھروں کے اندر. خرافات میں ملوث ہو جاتے ہیں لوگ اور زبان سے کہہ دیتے ہیں اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے. خالی زبان سے کہہ دیا اور رات میں گھر میں کیا کیا, نافرمانی رب کی اور اس کے پیارے محبوب کی. قرآن کہتا ہے رسول پاک کی زندگی میں تمہارے لیے ایک مثال ہے, رسول پاک کی زندگی میں تمہارے لیے ایک ایگزامپل ہے, ایک نمونہ ہے. تم دنیا داروں کو نہ دیکھو, احمد مختار کو دیکھو. سبحان اللہ, سبحان اللہ. حاصل کرنا ہے تو مدینے کے تاجدار کو دیکھو. ہمارے نبی کی زندگی کیا زندگی ہے, سبحان اللہ. کفار مکہ ہمارے نبی کے دشمن ہو گئے ہیں, پتھروں کی بارش کی جا رہی ہے نبی کے جسم نازنین پر, نبی کے جسم مقدس پر. پتھروں کو پھینک پھینک کر کے مارا جا رہا ہے, کنکر پھینک پھینک کر مارے جا رہے ہیں. طائف کی وادی ہے, طائف کا میدان ہے. کفار مکہ نے میرے نبی کے جسم مبارک پر اتنے پتھر مارے, اتنے پتھر مارے کہ پیغمبر اسلام کے جسم مقدس سے خون کا فوارہ جاری ہو گیا. نبی کا کلمہ مبارک جو تھا وہ خون میں لطپت ہو گیا. آسمان سے فرشتہ پیغمبر اسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے, عرض کرتا ہے یا رسول اللہ, اللہ تعالیٰ نے مجھے ہوا چلانے پر مامور کیا ہے. میں آپ کو دیکھتا ہوں کہ کفار مکہ نے آپ کے جسم مبارک پر اتنے پتھر مارے ہیں, اتنے پتھر مارے ہیں کہ آپ کی پیشانی سے خون نکل رہا ہے, آپ کے جسم مبارک سے خون نکل رہا ہے. یا رسول اللہ آپ مجھے فقط اجازت دے دیں, اللہ تعالیٰ نے مجھے ہوا چلانے پر مامور کیا ہے. اگر آپ کی اجازت ہوگی تو میں ایسی ہوا چلاؤں گا, ایسی ہوا چلاؤں گا, ایسی ہوا چلاؤں گا. یہ طائف کے میدان میں جتنے بھی پہاڑ ہیں اپنی اپنی جڑوں سے اکھڑیں گے. یہ طائف کے میدان میں جتنے بھی پہاڑ ہیں یہ اکھڑیں گے اور آپ کے دشمنوں کے سروں پر, کفار مکہ کے سروں پر جا کر کے گر پڑیں گے. فقط یا رسول اللہ آپ اجازت دے دیجیے, آپ کا بدلہ لے لیا جائے گا. آپ اجازت دے دیجیے, یہ پہاڑ زمین سے اکھڑیں گے, آپ کے دشمنوں کے سروں پر جا کر کے گر پڑیں گے. میرے نبی نے جب اتنا سنا تو آمینہ کے لال نے مسکرا دیا اور پیغمبر اسلام نے فرمایا اے فرشتے, تم میرے جن دشمنوں سے بدلہ لینے کی بات کر رہے ہو, یہ تمہارا نبی, یہ کائنات کا نبی دیکھ رہا ہے کہ مجھے اپنے دشمنوں کی نسلوں سے ایمان کی خوشبو آ رہی ہے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, فیضان اعلیٰ حضرت, فیضان حضور تاج الشریعہ مولانا الیاس رضا نوری صاحب قبلہ, مولانا الیاس رضا نوری صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ, سبحان اللہ. علامہ صاحب تشریف فرما ہے, علامہ صاحب بیٹھے ہیں. جن کافروں نے, جن دشمنوں نے حضور کے جسم مبارک پر پتھر پھینک پھینک کر مارے, ان کی نسلوں نے کلمہ پڑھ کے ایمان قبول کر لیا, اسلام قبول کر لیا. ایمان, حضور فرماتے ہیں ان کی نسلوں سے مجھے ایمان کی خوشبو آ رہی ہے. اسی لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اور کوئی غیب کیا, تم سے نہا ہو بھلا جب نہ خدا ہی شفا تم پہ سبحان اللہ. بدلنے کی ضرورت ہے. آج مسلمان خامخواہ ڈر رہا ہے, ہائے یہ ہو گیا, ارے یہ ہو گیا, اب مارے جائیں گے, اب کاٹے جائیں گے, اب پیٹے جائیں گے. حضرات ہمارا کچھ ہونے والا نہیں ہے, ہمارے عمل اچھے ہونا چاہیے. اگر انسان کا عمل اچھا ہوگا, برادران ملت اسلام یا پوری کائنات مل کر تمہارا کچھ بگاڑنا چاہے تو کچھ بگاڑ نہیں سکتی. یہ الیاس رضا اپنی بات نہیں کہتا ہے بلکہ پیغمبر اسلام کی بات کر رہا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا, اے میرے صحابہ سنو, اے میرے صحابہ سنو, اگر پوری کائنات مل کر یہ ارادہ
ने तुम्हारे मुकद्दर में लिख दिया है। मिलकर इस बात पर मुत्तफिक हो जाए कि तुम्हें फायदा पहुंचाएगी, मगर पूरी दुनिया मिलकर तुम्हें फायदा नहीं पहुंचा सकती उतना ही जितना फायदा अल्लाह ने तुम्हारे मुकद्दर में लिख दिया है। हमें अपने अमाल अच्छे करने की जरूरत है, हमें अपनी जिंदगी सुधारने की जरूरत है। बरादरान मिल्लत इस्लामिया, आज मुसलमान का तरीका ये हो गया है, आज मुसलमान का शेवा ये हो गया है, अगर उसके पड़ोसी ने बिल्डिंग बना ली है तो उसकी नजर ये है कि मैं भी बिल्डिंग बनाऊंगा। अगर उसकी 2 मंजिल माना, अगर 2 मंजिल बिल्डिंग तैयार हो गई है, हमारे ज़हनो फिक्र में यही बात है कि मैं भी अपना घर 2 मंजिल बनाऊंगा, चाहे हराम का पैसा हो या हलाल का पैसा हो। अपने पड़ोसी की मैं शिरकत करूंगा, अपने पड़ोसी से मैं बहसों मुबाहसा करूंगा। अगर उसने अपनी बेटी की शादी में 10 लाख रुपया खर्चा किया है तो ये पड़ोसी भी कह रहा है मैं भी अपनी बेटी की शादी में 10 लाख रुपया खर्चा करूंगा, चाहे हराम का हो या हलाल का हो। हज़रात मोहतरम, अगर पड़ोसी ने 10 लाख की कार खरीदी है तो इसके जहन में ये बात है मैं भी 10 लाख की कार खरीदूंगा, चाहे पैसा हलाल का हो या हराम का हो। हज़रात मोहतरम, माहौल को बदलने की जरूरत है, अमल को अच्छे करने की जरूरत है। तुम्हें दुनियादारों को नहीं देखना है, ओहदेदारों को नहीं देखना है, तुम्हें फकत आमिना के लाल को देखना है, आमिना के लाल की जिंदगी को देखना है, अली मुर्तजा की जिंदगी को पढ़ना है, उमर फारूक आज़म की जिंदगी को पढ़ना है, उस्मान गनी की जिंदगी को पढ़ना है, अबू बकर की जिंदगी को पढ़ना है। हज़रात मोहतरम, जब हमने नजर डाली अहमद मुख्तार पर और नबी के गुलामों पर, उनकी जिंदगी को पढ़ लिया और अमल कर लिया, दुनिया से जाएंगे तो भी कामयाब होंगे, कब्र में जाएंगे तो भी कामयाब होंगे, हश्र का मैदान होगा तो भी कामयाब होंगे, और मैदान महशर में ये ऐलान कर दिया जाएगा ये जो सामने खड़ा है ये किसी दुनियादार का गुलाम नहीं था, ये जो खड़ा है ये अहमद मुख्तार का गुलाम है। बेशक सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, फैजाने हुजूर ताज शरिया, फैजाने हुजूर गरीब नवाज। नारे तकबीर, नारे रिसालत। बेशक सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, वाह। की पाबंदी कीजिए। बेशक जुम्मों में तकरीरें होती हैं, बड़ी अच्छी अच्छी तकरीरें, मुकर्रिरीन से अच्छी अच्छी तकरीरें, नई नई तकरीरें बेशक तैयारी करके हमारे इमाम लोग जुमे के दिन बेहतरीन बात और नसीहत करते हैं। नमाजों की पाबंदी कीजिए, अल्लाह ताला ने माल अता फरमाया तो ज़कात अदा कीजिए, बेशक खेती बाड़ी होती है तो उसका उश्र दीजिए, बेशक सुभान बस्ती के अंदर मदरसा है तो उस पर तवज्जो कीजिए, बेशक मदरसे चलाइए, इल्म में इजाफा कीजिए, अपने बच्चों को कुरान पढ़ाइए, उनकी जिंदगी अच्छी बनाइए। बेशक सुभान अल्लाह। दुनियादारों के नक्शे कदम पर चलना नहीं है, ओहदेदारों की जिंदगी को नहीं देखना है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह फरमाता है अगर मैं इस दुनिया को मच्छर के पर बराबर इज्जत देता, बेशक अगर दुनिया की हैसियत अल्लाह के यहाँ, अल्लाह के नजदीक इस दुनिया की हैसियत मच्छर के पर बराबर भी होती तो काफिरों को पानी का एक घूंट भी नसीब ना होता। उसने फरमाया दुनिया सिजनुल मोमिनीन व जन्नतुल काफिर, ये दुनिया मुसलमानों के लिए कैद खाना है, काफिरों के लिए जन्नत है। हुजूर ने फरमाया दुनिया हरी भरी है, दुनिया मीठी है, इसके फंदे में ना फंसना, फकत इतना ज़हन में रखना कि ये दुनिया जो है वो हमारे लिए दारुल अमल है। हम यहाँ अल्लाह की इबादत करने के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए आए हैं, इसके सिवा कुछ करने के लिए नहीं आए हैं। अल्लाह को राजी करने के लिए आए हैं। अल्लाह ताला ने दुनिया में हमें फकत अपनी इबादत और रियादत करने के लिए भेजा है। इंसान अब ये समझेगा, इंसान के ज़हन में ये बात आ जाएगी अल्लाह ने इबादत के लिए अगर हमें पैदा किया है तो इस जिंदगी में खाना भी है, खाना कमाना भी है, पानी पीना भी है, घर बनाना भी है, शादी ब्याह करना भी है। अल्लाह ने बच्चे दिए हैं तो उनकी किफालत के लिए कुछ मेहनत तो मजदूरी भी करना है। तो हज़रात मोहतरम फकत एक हमारी ही जिंदगी नहीं है, जिंदगी तो अल्लाह ताला ने हुजूर को भी अता फरमाई है। सुभान अल्लाह, हमारे नबी भी तो दुनिया में आए हैं, अबू बकर भी तो दुनिया में थे, हजरत उमर भी तो दुनिया में थे, हजरत अली शेर खुदा भी तो दुनिया में थे, हजरत उस्मान गनी भी तो दुनिया में थे,
ہے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ حضرت فیضان اعلیٰ حضرت مولانا الیاس نوری صاحب قبلہ مولانا الیاس نوری صاحب قبلہ سرزمین برکھیڑا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ بے شک ماشاء اللہ کہہ دیتا ہے تو ہم اس سے تو نہیں کہتے، ہم فوراً اس کو گالی دینے کی بات کرتے ہیں۔ کوئی کنکر اٹھا کے مار دے تو کنکر اس کو بدلے میں کنکر مارنے کی بات نہیں کرتے، ذہن میں فوراً بات آتی ہے اتنا بھاری وزنی پتھر ہو تو اٹھا کر اس کا سر کچل دو۔ ہم بدلہ لینا چاہتے ہیں تو بڑھ کر، یہ ہماری زندگی ہے اور وہ نبی کے غلاموں کی زندگی تھی۔ سبحان اللہ بولیے، سبحان اللہ بے شک 5 منٹ اور اس کے بعد میں صلاۃ و سلام۔ نبی کے صحابہ کی زندگی، نبی کے غلاموں کی زندگی، سبحان اللہ، ان پر کوئی ظلم کرتا تو معاف کر دیا کرتے تھے، ان کو کوئی گالی دیتا تو معاف کر دیا کرتے تھے۔ تڑپ کے بولو سبحان اللہ۔ ان کی زبان پر جاری رہتا تھا والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ غصہ پی جانے والے، لوگوں کو معاف کرنے والے، اللہ تعالیٰ ایسے نیکوں کو پسند فرماتا ہے۔ سبحان اللہ ایسے بے نیکوں کو شک اللہ پاک پسند فرماتا ہے۔ ریاض الصالحین کے اندر حدیث پاک ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے صحابہ پہلوان وہ نہیں ہیں جو کئی بہادروں کو پچھاڑ دے، بہادر وہ نہیں ہے جو کئی بہادروں کو پچھاڑ دے، بلکہ بہادر وہ ہے کہ غصہ آئے تو اس کو پی جایا۔ سبحان اللہ غصہ آئے تو پی جایا کرے۔ ماشاء اللہ۔ حضرات یہ ہمارے نبی کی زندگی ہے، اسی لیے قرآن نے کہا نبی کے نقش قدم پر چلو تمہاری زندگی سنور جائے۔ کچھ اور کرنے کی ضرورت نہیں ہے، عالم نہیں بنے ہو تو علماء سے محبت کرو، علماء سے پوچھو زندگی کیسے گزاریں۔ کسی سے جھگڑا ہو گیا ہے تو کوئی صلح کی صورت نظر نہیں آتی تو علماء کی بارگاہ میں رجوع کرو، بتائیں کہ صلح کی صورت کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ گھر میں نفاق پیدا ہو گیا ہے، گھر میں انتشار، گھر میں خرافات، بیوی سے جھگڑا، بھائی سے جھگڑا، گھروں کا ماحول ادھر ادھر ہو گیا ہے اور تمہارے یہ ذہن میں نہیں ہے کیسے سدھارا جائے، سنبھالا جائے، تو وہ علم، وہ زندگی جو مصطفیٰ کی ہے، اس زندگی کو اپنے علم کی روشنی میں علماء نے پڑھا ہے، ان سے سیکھو، ان کی بارگاہ میں رجوع کرو، یہ بتائیں گے اللہ کی قسم تمہارے بستیوں کا ماحول بھی اچھا ہو جائے گا، گھروں کا ماحول بھی اچھا ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، پروردگار عالم جس بچے کی پیدائش پر آج اللہ اور اس کے رسول کا اور اس کے نیک بندوں کا ذکر کیا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس بچے کی عمر میں برکت عطا فرمائے، اس بچے کو عالم دین بننے کی توفیق عطا فرمائے، قاری قرآن بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرات محترم، ہم مارے اس لیے جا رہے ہیں، ہم کاٹے اس لیے جا رہے ہیں، رسوا اس لیے کیے جا رہے ہیں، ہمارے عمل اچھے نہیں ہیں، ہم نمازوں سے دور ہیں، ہم روزوں سے دور ہیں، ہم نیکیوں سے دور ہیں، اللہ اکبر کبیرہ، ہمارے عمل جو ہیں وہ بیکار ہوتے چلے جا رہے ہیں، برائیوں میں ملوث ہو گئے ہیں، غیبت کی تباکاریوں میں پھنستے چلے جا رہے ہیں، چغل خوری ہماری گلیوں میں چوراہوں پر پائی جا رہی ہے، جھوٹ پر جھوٹ ہم بولتے چلے جا رہے ہیں، چوریاں ہمارے یہاں کی جا رہی ہیں، بیماریاں ہمارے یہاں کی جا رہی ہیں، سود ہمارے یہاں پر لیا جا رہا ہے، امانت میں خیانت ہمارے یہاں کی جا رہی ہے۔ حضرات محترم، اور پھر ہم یہ کہتے آ رہے ہیں ہم ذلت و رسوا ہو رہے ہیں، ہم ذلت و رسوا ہو رہے ہیں، ہم ذلت و رسوا ہو رہے ہیں۔ حضرات محترم، یہ نبی کی تابعداری نہیں ہے، یہ نبی کی وفاداری نہیں ہے کہ ایک مسلمان ہو کر جھوٹ بولا کرے، برائیاں کیا کرے، غیبت کیا کرے، چغل خوری کیا کرے، سود لیا کرے، شراب کو منہ سے لگایا کرے، جوا کھیلا کرے، بدکاری کیا کرے، زناکاری کیا کرے۔ یہ ایک سچے مسلمان کی پہچان نہیں ہے، بلکہ سچا مسلمان تو وہ ہوتا ہے کہ جس سچے مسلمان کی زندگی کو دیکھ کر اسلام کا پتہ لگتا ہے کہ اسلام یہ ہے۔ مسلمان وہ ہوتا ہے کہ جس کی زندگی کو دیکھ کر آمنہ کے لال کی زندگی یاد آ جائے۔ مسلمان وہ ہے جس کی زندگی
मुसलमान के अच्छे अखलाक व किरदार से है। आमिना के लाल ने इरशाद फरमा दी, हाँ अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून बियदिही मिन लिसानिही। नबी फरमाते हैं सच्चा मुसलमान वो है जिसकी ज़बान से, जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान सलाम। है सुभान अल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह बेशक वाह सुभान अल्लाह आमीन। मदरसों को आगे बढ़ाइए। सबसे बड़ा खसारा आज मुसलमानों का ये है कि मुसलमान मदरसों की तरफ तवज्जो नहीं करते। बेशक सुभान बच्चे अल्लाह देख रहे हैं हमारे मदरसे के बच्चे हैं, बेशक सुभान अल्लाह यहाँ एक मदरसा अच्छा चलाइए, गिरदोलिबा में मदरसा अच्छा चलाइए, क्योंकि हमारा बच्चा अपनी जिंदगी को तभी तो सही करेगा जब इस्लाम को सीखेगा, इस्लाम को पढ़ेगा। बेशक सुभान अल्लाह बच्चों को पढ़ाइए। दुनिया के ओहदों पर फाइज करने से पहले कुरान पढ़ाकर सही माना में मुसलमान बनाइए। बेशक सुभान अल्लाह ज़कात है, उश्र है, सदक़ात है, इनके जरिए ताउन कीजिए मदरसों का। बेशक मदरसों में जो मुदर्रिसीन हैं उनकी तनख्वाहों का ख्याल रखिए। आप चाय पीजिए, बात मेरी मुकम्मल हो गई है। उन मदरसों का ख्याल रखिए। मदरसे दीन के किले हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बेशक मदरसे दीन के किले हैं। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अल इल्मु हयातुल इस्लामी व इमादुद्दीन। आप चाय पीजिए और जल्दी जल्दी 2-3 हदीसें बस बहुत उजरत के साथ में। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हयातुल इस्लाम व इमादुद्दीन। इल्म इस्लाम की जिंदगी है और दीन का सुकून है। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुजूर ने फरमाया फकीहुन वाहिदुन अशद्दु अला शैतान मिनल आबिद। है सुभान एक अल्लाह आलिम दीन शैतान पर 1000 नमाजियों से भारी है। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह चौराहों पर माशाअल्लाह। बैठ जाते हैं, मौलवी ने ये कर दिया, मौलवी ने ये कर दिया, वो आलिम आए उन्होंने ये कर दिया। खुराफात मौलवियों के पीछे पड़ जाते हैं। इमाम साहब बहुत टाइम हो गया, 2 दिन हो गए अभी तक नमाज नहीं पढ़ाई, घर चले गए, मस्ती मार रहे हैं, ऐश कर रहे हैं। अल्लाह अकबर। अपने उलमा के बारे में ऐसे ऐसे जुमले, यहाँ तो गालिबन बाहर मकामी अइम्मा किराम है, बड़ी गुस्ताखियाँ करते हैं लोग। उलमा की तौहीन नहीं करना चाहिए। उलमा हमारे और आपके सर के ताज हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुजूर फरमाती फकीहुन वाहिदुन अशद्दु अला शैतान मिनल आबिद। एक आलिम दीन शैतान पर 1000 नमाजियों से भारी है। जी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन खरजा फी तलबिल इल्मी फहुवा फी सबीलिल्लाह हत्ता यरजिअ। सुभान अल्लाह फरमाते हैं जो इल्म की तलब में निकल पड़ता है वो अल्लाह के रास्ते में होता है। सुभान अल्लाह भाई जी बेशक। जो इल्म की तलब में निकलता है वो अल्लाह के रास्ते में है जब तक लौट कर ना आए। जी काबिल मुबारकबाद हैं आप हजरात कि अल्लाह का जिक्र करने के लिए आप यहाँ जमा हुए हैं। बुखारी शरीफ की हदीस पाक है अन अबी अबस रज़ी अल्लाह तआला क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन बर्रत क़दमाहु फी सबीलिल्लाह हर्रमहुल्लाहु अलन नार। बेशक हुजूर इरशाद फरमाते हैं कि जिसके कदम अल्लाह के रास्ते में गुबार आलूद हो जाए, ऐ है वाह जिसके कदम अल्लाह के रास्ते में गुबार आलूद हो जाए तो अल्लाह ताला उस पर जहन्नम की आग को हराम फरमाए। सुभान अल्लाह। मदरसों की तरफ तवज्जो कीजिए। मदरसे दीन के किले हैं। मदरसे चलते हैं तो हाफिज बनता है, कारी बनता है, आलिम बनता है। अपने इमामों की कदर कीजिए, उनकी तनख्वाहें बढ़ाइए, उनकी इज्जत कीजिए, उनका एहतराम कीजिए। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है परवरदिगार आलम हम सबको इल्म दीन सीखने और सिखाने की तौफीक अता फरमाए, आमाल अच्छे करने की तौफीक अता फरमाए। इस प्रोग्राम को अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल मकबूल फरमा दे। उजलतन क़स्दन सहबन जो अगलात मेरे बोलने में हो गए हों अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है परवरदिगार मुआफ़ फरमा कर अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। अस्तगफिरुल्लाह कुल्ल ज़ंबी व अतूबु इलैहि व मा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम। बुलंद आवाज़ से सारे लोग कलमा शरीफ पढ़ लीजिएगा ताकि ईमान ताज़ा हो जाए। ला इलाहा इल्लल्लाह।